अस्सलाम वालेकुम मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन इकराम, मैं हूं नज़र मेकन। आप देख रहे हैं IR की न्यूज़। हम अपनी सीरीज में आपको खुश आमदीद कहते हैं। इस सीरीज में आप इमरान रियाज खान को हमारे साथ खसूसी नशिस्त में देखेंगे, जहां वो अपने दिल की हर बात शेयर करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं। अस्सलाम वालेकुम इमरान भाई। वालेकुम अस्सलाम। बहुत शुक्रिया। सिर्फ एक गुजारिश है कि पाकिस्तान में लोग मुझे सुनते हैं, लोगों का बहुत शुक्रिया। जो आपका क्लेम है वो बहुत बड़ा है। हमारे यहाँ पे एशिया में बहुत सारे मुल्क हैं और मैं बहुत सारे लोगों का फैन भी हूँ जो काम करते हैं यहाँ पे, इवन पाकिस्तान में, इंडिया में, आसपास के दीगर कंट्रीज में। तो लोग कंटेंट प्रोड्यूसर्स बहुत ज्यादा हैं, न्यूज़ पे भी काम करते हैं, एंटरटेनमेंट पे करते हैं, साइंस पे करते हैं, एजुकेशन पे करते हैं। तो मैं आई एम वन ऑफ देम। बहुत नीचे छोटे लेवल पे हूँ। लोग बहुत अच्छा काम भी करते हैं, तो वो थोड़ा सा मुझे लगा कि ज्यादा हो गया थोड़ा। आम आदमी जैसे सारे पाकिस्तानी है, वैसे एक मैं भी हूँ। बेशुमार मेरी तरह के लोग आपको सड़कों में मिल जाते हैं, बाजारों में मिल जाते हैं, ग्राउंडों में मेरी तरह के क्रिकेट खेलते हुए, कभी किसी क्लब में बॉक्सिंग खेलते हुए ऐसे आपको मिल जाते हैं। कॉलेज और यूनिवर्सिटी में पढ़ते हुए कभी वहां से बंक करते हुए भी आपको मिल जाते हैं। आपको मेरी तरह के लोग जो है वो कभी मस्जिद में मिल जाते हैं, कभी आपको किसी बाजार में मिल जाते हैं, कभी किसी दोस्तों की महफिल में मिल जाते हैं। यानी मैं बिल्कुल वैसा एक आम आदमी हूं जैसा एक लाहौर में पल के बड़ा होने वाला आम आदमी होता है। ग्राउंडों में, छतों पे। मैं सबसे ज्यादा चीज मैंने अपनी जिंदगी में जिसको बहुत एंजॉय किया वो थड़े हैं। जो हमारे अंदरून शहर के थड़े हैं ना, उनका अपना एक कलर है, उनका अपना एक इंजॉयमेंट है। तो वो वही लोग समझते हैं जब किसी ने उस बड़े मंजे पे या थड़े पे बैठ के गपशप देखी हो या लगाई हो। तो हमारी जो शहर की महफिलें हैं, दिन की रात की एक्टिविटीज है, वो भी थोड़ी अलग है। तो मैं उन लाखों नौजवानों में से एक बंदा मैं भी था। अब तो नौजवान उस तरह नहीं हूं, लेकिन मैं कॉमन आदमी हूँ, आम आदमी हूँ। तो मेरे ख्याल में शायद लोग मुझे बर्दाश्त भी इसलिए कर लेते हैं सोशल मीडिया पे कि मैं उनके जैसा हूँ। जैसे वो दिखते हैं वैसे ही मैं हूँ। शायद जैसे वो सोचते हैं उससे मिलता जुलता ही मैं सोचता हूँ। शायद जो वो करना चाहते हैं वही शायद मैं करना चाहता हूँ। मेरी और उनकी ख्वाहिशात भी शायद मिलती हैं। तो ये छोटी छोटी चीजें हैं जिनकी वजह से यानी मुझे ये ऐसा लगता है। मैंने कई दफा अपने आप से पूछा कि आप क्यों सुन रहे होते हैं, सोचता हूँ मैं कभी। तो मुझे लगता है कि शायद मैं उनके जैसा हूँ। हम एक जैसे हैं, तो हम एक दूसरे को बर्दाश्त कर लेते हैं। यार सोचा तो हुआ था कि कोई ऐसा काम करना है जिससे लोग मुझे याद रखेंगे, ये सिर्फ सोचा हुआ था। ये मजाक में चले बात कर लेते हैं, लेकिन मेरे जो दोस्त हैं स्कूल के वो मुझे भी कभी मिलते हैं तो कहते हैं यार तू ठीक कहता था। मैं उन्हें छेड़ता होता था कि यार मेरे ऑटोग्राफ ले लो, मैं तुम्हें नहीं मिलूंगा। ऐसे ही मजाक में मैं उन्हें छेड़ता था। क्लास फेलो थे। और नहीं मिलूंगा क्या मतलब है, वो अभी भी आते हैं, जब मर्जी मिलते हैं मुझे। और जहां मर्जी बाजार में देख लेते हैं, यहां से पकड़ते हैं। मैं तो उनके लिए वही हूँ और मैं सबके लिए वही हूँ। तो वो यानी मुझे शुरू में से ये था मेरे अंदर कि मैं कुछ ऐसा अलग करूंगा या ऐसी कोशिश करूंगा या इतनी जोर लगाऊंगा कि मैं अपने आप को थोड़ा सा प्रूव करने की कोशिश करूंगा। नौकरियां तो बेशुमार की हैं मैंने, कारोबार करने की कोशिश की है वो नहीं हुआ, बाहर जाने की कोशिश की वो नहीं हुआ, पाकिस्तान में कभी तालीम छोड़ दी फिर दोबारा तालीम शुरू कर दी, वो नहीं हुआ। एक दफा तालीम छोड़ के फैक्ट्री में नौकरी कर ली, वो नहीं हुआ। वापस एजुकेशन में आ गया। एक मेहरबान मिल गए, उन्होंने मुझे अपने पास नौकरी दे दी। उन्होंने कहा जी ठीक है नौकरी तू मेरे पास कर, लेकिन मुझे समझ आ गई है कि तू पढ़ने वाला आदमी है। मैं उनके बाद डॉन अखबार पढ़ रहा था, तो उन्होंने कहा ये तुझे कैसे, मैंने कहा जी मैं पढ़ लेता हूँ ये। तो आप पढ़े लिखे कितने हैं, मैंने कहा जी मैं तो ये। उन्होंने कहा जी कंटिन्यू करो। तो फिर मुझे वो एक बड़े मोहसन मिल गए मेरे, अकमल भाई उनका नाम है। तो उन्होंने मेरी बड़ी मदद की और मेरी फैमिली ने भी बड़ा मुझे सपोर्ट किया हमेशा। एक दौर में बच्चों को बहुत ट्यूशन में पढ़ाता था, बड़े पैसे इकट्ठे हुए थे उसमें। तो मैं जरा मेरा पढ़ाने का तरीका भी थोड़ा अलग था। तो वो जो बच्चे पास नहीं होते थे मैं उनको चैलेंज के तौर पे लेता था, वो पास हो जाते थे। अच्छा। तो मैं डील बुक करता था उनके वालदैन से कि ये आपका बच्चा पास हो जाएगा, आपको 4 महीने का टाइम है। ये अगर मैट्रिक में फंसा हुआ है या कहीं और फंसा हुआ है, मैं इसको निकालूंगा। दो दो चार चार एक जगह पे इकट्ठे भी कर देता था। तो उसमें भी मैंने यानी काफी काम किया एक दौर में। फिर मैं एक मल्टी नेशनल कंपनी है उधर काम कर रहा था। तो वो 9 to 5 वाला था, बल्कि 9 to 5 भी नहीं था। पैसे भी बहुत अच्छे मिलते थे, गाड़ी भी मिल जाती थी, ऑफिस भी बहुत बड़ा था। और मैं था भी अकेला वहां पे, कंपनी नहीं थी यहाँ पे, वो पाकिस्तान से बाहर थे सारे। मैं अकेला यहाँ पे था, 2 4 मुलाजिम थे, तो मेरी मौजें लगी हुई। तो उसमें फिर मुझे ऐसा लगा कि ये तो जिंदगी ऐसे ही खत्म हो जाएगी। सुबह उठ गए, नहा के कपड़े चेंज किए और बैठे, ऑफिस चले गए।
وہاں تھوڑی دیر بیٹھے, دوستوں کو بلایا, گپ شپ لگائی, وہاں سے نکلے گھر آ گئے. تو مجھے تو کوئی پہچانے گا ہی نہیں. نوکری کی اور شادی کی, بچے کیے, اور پھر میں چلا گیا. میری تو پہچان ہی کوئی نہیں ہے. تو میرے ہونے سے یا نہ ہونے سے فرق پڑنا چاہیے. یہ ایکچولی جو میرے دماغ میں جو ایک واحد جملہ تھا وہ یہ تھا کہ میرے ہونے سے یا میرے نہیں ہونے سے فرق پڑنا چاہیے. میں ہوں تو میرے لوگ یہ کہیں کہ یار وہ ہے, میں نہیں ہوں تو لوگ کہیں یار اس کو ہونا چاہیے. لیکن ہے تو صرف اللہ تعالیٰ کی ذات ہے نا, وہی انسان کو اس قابل کرتی ہے کہ وہ امپیکٹ کریٹ کر سکتا ہے. یہ سارا کچھ ود دا بلیسنگ آف یور گاڈ, اللہ تعالیٰ کی مہربانی سے ہوتا ہے. انسان خود کر نہیں سکتا, لیکن آپ خواہش تو کر سکتے ہیں نا. تو میری یہ خواہش تھی کہ میرے ہونے سے نہیں ہونے سے فرق پڑنا چاہیے. تو اس چکر میں سوچتا تھا میں کیا بن. ایف آئی اے کے ایگزام میں نے دے دیے ایک دفعہ سب انسپیکٹر کے, وہ میری بات بن رہی تھی, پھر میں نے اس کو کوئٹ کر دیا. میں نے کہا میں یہ نہیں, میں نے سوچا کہ مجھے یہ نہیں کرنا. پھر مجھے جرنلزم کا آئیڈیا ہوا 2004 میں, جب عراق کی اور باقی ساری دنیا کی جنگ لگ گئی تھی, صدام حسین کو جب مارا تھا, تو تب میں نے ٹیلی ویژن کو زیادہ دیکھا. تو مجھے سمجھ آئی کہ مجھے جرنلزم کرنی ہے. پھر میں لگا رہا اس کے پیچھے, کرتا رہا کام. بڑی کوششیں میں نے کی, تمام چینلز کو میں اپلائی کرتا رہا, نیوز چینلز کو, اخبارات کو, سب کو میں کہتا رہا کہ مجھے نوکری دے دیں. تو کرتے ایک چینل لانچ ہوا, اس میں نے اپلائی کیا. انہوں نے مجھے تجرباتی بنیادوں پہ نوکری پہ رکھ لیا. تو وہ ایکسپریس نیوز تھا, وہاں سے میرا آغاز ہوا ٹرینی رپورٹر کے طور پہ. اور میرے دوست مجھے برا بھلا کہہ رہے تھے کہ اچھی خاصی نوکری, اتنی بڑی تنخواہ, یہ سارا کچھ چھوڑ کے جناب. اور یہ یعنی میں جب آیا تھا تو میں 4 گنا کم تنخواہ پہ آیا تھا میڈیا میں. تو مجھے کہہ رہے تھے کہ یہ تو بے وقوفی ہے. لیکن اللہ رب العزت بڑا مہربان ہے, اس نے اسی میں میرے لیے راستہ کھولا اور مجھے اس کام میں آسانی پیدا کی اس نے. دیکھیں جب یہ نئے آئے تھے نا باہر سے, تو یہ تھوڑے ڈفرینٹ تھے. یہ سیکھ کر آئے تھے کچھ ایٹیکیٹس, انہیں سمجھ آ گئی تھی کہ دنیا میں کام کیسے ہوتا ہے. تو آنے کے بعد شروع میں انہوں نے کوشش کی کہ چیزوں کو ویسے چلائیں جیسے دنیا میں چلتی ہے. تو ہم کیونکہ پرویز مشرف کی مار کھائے ہوئے تھے, ہمیں لگا ڈیموکریسی آئی ہے پاکستان میں. تو اس وقت انہوں نے شروع میں کام بھی بہتر کیا تھا, جو کچھ معاملات میں ان میں یہ بہتری لے کر آئے. لیکن پھر ہم نے وقت کے ساتھ ساتھ دیکھا یہ اپنی پرانی روش پہ آ گئے. یہ پولیس کو کنٹرول کرنا شروع ہو گئے, یہ بیوروکریسی کو کنٹرول کرنا شروع ہو گئے, یہ میڈیا کو کنٹرول کرنا شروع ہو گئے, یہ چیزوں کے اوپر جو ہے وہ زور زبردستی کرنا شروع ہو گئے. اب سارے تو قابو نہیں آتے نا. تو اس وقت جب یہ بہتر رویوں کے ساتھ آئے تھے اور میں یہ لگتا تھا کہ شاید یہ کچھ سیکھ کر آئے ہیں, ایک لمبی جلا وطنی نے انہیں کچھ سکھایا, اور یہ دنیا کے ان ملکوں میں رہے ہیں جہاں ڈیموکریسی ہے, جہاں پہ رول آف لا ہے, تو شاید انہوں نے سیکھا. لیکن تھوڑے ہی عرصے کے بعد اقتدار نے ان کی حالت دوبارہ بگاڑ دی, یا یہ ٹھیک ہوئے نہیں تھے. انہوں نے ایک لبادہ اوڑا ہوا تھا, اور ایک وقت تھا جب ہم سوال کرتے تھے تو یہ خندہ پیشانی سے سن بھی لیتے تھے. پھر اس کے بعد انہوں نے تیوری چڑھانا شروع کی. پھر ہمارے کچھ صحافیوں نے ان کی حالت خراب کر دی. یعنی وہ ان کے لیے اتنا روم کریٹ کر دیتے تھے صحافی کہ وہ ان سے پوچھ کر سوال کرتے تھے. یہ جناب پرچیاں دیتے تھے کہ اس کے اوپر آپ سوال کریں. اب جو پرچی نہیں لے گا اس سے پھر یہ غصے ہوتے ہیں, اس کو یہ پسند نہیں کرتے, پھر اس کو یہ انٹرویو بھی نہیں دیتے. تو جیسے جیسے یہ اپنے آپ کو بدلتے گئے, تو جو لوگ ڈیموکریسی میں مانتے ہیں, آج آپ دیکھیں نا کہ ان کے تو حامد میر صاحب کو یہ آنکھ کا تارا بناتے تھے. کئی اور صحافی ہیں جو ان کو بہت پسند ہوتے تھے, آج وہ سارے ان پہ تنقید کرتے ہیں. وہ تمام صحافی یہ کہتے ہیں کہ ان کا کچھ نہیں بگڑ سکتا. یہ خاندانی سیاست جو تھی پہلے دن سے آج بھی یہ وہی ہے. ان کا جو ہے ان کی جبلت تبدیل نہیں, ان کی طبیعت جو ہے جو یہ تھے ان کی نیچر نہیں بدل سکتی. یہ ویسے کے ویسے ہیں, انہیں کوئی ٹرین نہیں کر سکتا. جو باپ تھا وہی بیٹے تھے, وہی آگے بچے ہیں. تو یہ ایک ہی طرح کے ہیں, یہ اپنے آپ کو نہیں بدل سکے. تھوڑے عرصے کے لیے انہوں نے کیا, اور اس میں بھی بڑی خوشگوار حیرت ہوئی کہ شاید یہ ٹھیک ہو گئے, لیکن پھر نہیں ہوئے. اور دیکھیں کسی کا پسندیدہ ہونا تو یہ تو ایسے ہے نا کہ کل میرا موقف جو ہے وہ پرویز مشرف صاحب کے دور میں پولیٹیکل پارٹیوں کو پسند آتا تھا. پھر جب پیپلز پارٹی کا دور آیا تو پی ایم ایل این کو بہت پسند آتا تھا. پھر جب پی ایم ایل این کا دور آیا تو پھر پیپلز پارٹی کو بہت پسند آتا تھا. پھر جب پی ٹی آئی کا دور آیا تو کبھی انہیں پسند آتا تھا, کبھی نہیں آتا تھا. عثمان بزدار صاحب کو میں زہر لگتا تھا. پھر اب جب پی ڈی ایم کی حکومت آئی تو میں ان کو پی ڈی ایم کو پسند نہیں آتا. ایک دور میں جو اسٹیبلشمنٹ ہے انہیں لگتا تھا کہ یار اس سے بہتر جرنلسٹ ہی کوئی نہیں ہے, اور آج انہیں لگتا ہے, اور اس دور میں ہمیں بھی یہی لگتا تھا کہ اسٹیبلشمنٹ شاید
سارے فیصلے پاکستان کے مفاد میں کرتی کہ اسٹیبلشمنٹ جب بھی فیصلہ کرتی ہے تو وہ صرف اپنے ملک کا مفاد سامنے رکھتی ہے. ہمیں وقت کے ساتھ ساتھ یہ سمجھ آئی نہیں شخصی مفادات بھی ہوتے ہیں تو ذاتی مفادات اور فائدے بھی ہوتے ہیں. تو جب یہ بات سمجھ آئی تو کچھ ہمیں سمجھ آئی, کچھ اسٹیبلشمنٹ کو سمجھ آئی, اور جب وہ سمجھتے تھے کہ یہ سب سے بہتر لوگ ہیں تو اب انہیں لگتا ہے یہ سب سے برے لوگ ہیں. تو یہ صحافی کے ساتھ یہ ہوتا رہتا ہے. تو ناظرین آپ دیکھ رہے تھے عمران ریاض خان کو. معزز ناظرین جڑے رہیے ہمارے ساتھ, اب ملاقات ہوگی نیکسٹ پارٹ میں. اب تک کے لیے اتنا ہی. اپنا اور اس چینل کا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.